بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، تقوی کے بغیر عقل درست نہیں ہو سکتی، علم کے بغیر فضیلت درست نہیں ہو سکتی، خوف خدا کے بغیر کامیابی درست نہیں ہو سکتی، انصاف کے بغیر بادشاہت درست نہیں ہو سکتی، حسب نسب خاندان کی دوستی کے بغیر ادب درست نہیں ہو سکتی، امن کے بغیر خوشی درست نہیں ہو سکتی، مالداری کے بغیر سخاوت درست نہیں ہو سکتی، قناعت کے بغیر فقیر درست نہیں ہو سکتی، عاجزی کے بغیر بلندی درست نہیں ہو سکتی۔